السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. ناظرين الكرام، ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی نشست کا موضوع ہے اخلاق حسنہ. اخلاق حسنہ سے متعلق قرآن و سنت میں بہت سارے اخلاق اہل دین کے سامنے، اہل اسلام کے سامنے، دنیائی انسانیت کے سامنے پیش کیے گئے ہیں. جو بھی قوم، جو بھی طبقہ، جو بھی فرد ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس کو عملی جامہ پہناتا ہے، یقیناً سماج کا سدھار ممکن ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، ان الذین یاکلون اموال الیتامی، بے شک جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں، یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، دراصل وہ لوگ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں اور ان کا یہ عمل انہیں جہنم میں پہنچائے گا. آج ہمارے معاشرے میں، دوست و احباب کے درمیان، ہمارے گھروں میں، ہمارے رشتہ داروں میں ایسے کئی یتیم بچے ہیں. کیا ہم ان کے حقوق ادا کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان کے ساتھ عدل و انصاف کر رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہمارے جانب سے انہیں تکلیف ہو رہی ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کا مال غصب ہو رہا ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان پر ہمارے جانب سے ظلم ہو رہا ہو؟ اس معاملے کو لے کر ہمیں بہت زیادہ سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی یتیم کے تعلق سے احسانات کرنے کا حکم دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا. جہاں یتیموں پر ظلم ہوگا، جہاں یتیموں کا استحصال ہوگا، جہاں یتیموں کی حفاظت نہیں ہوگی، جہاں یتیموں کو ادب نہیں سکھلایا جائے گا، سماج ٹوٹ جائے گا. سماج کے اندر سدھار کی فکر رکھنے والے اپنی اس فکر میں وہ ناکام ہو جائیں گے. لہذا ضروری ہے یتیم بچہ، چاہے وہ ہمارے دوست کا ہو، چاہے وہ ہمارا اڑوس پڑوس کا ہو، چاہے وہ ہمارے خاندان میں کسی کا بچہ ہو، اس پر احسان کرنا، اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس کے مال کی حفاظت کرنا ہم تمام پر لازم اور ضروری ہے. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَعَبُدُ اللَّهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى. اللہ رب العزت نے اس آیت میں اپنے عبادت کے بعد شرک کا تذکرہ کیا، پھر اس کے بعد اللہ سمجھاتے ہوئے یہ واضح کیا کہ یتیموں کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے، ان کا حق انہیں دیا جانا چاہیے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یتیموں کے تعلق سے یہ بیان فرما رہا ہو کہ تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو گے، تم ان کا حق انہیں دو گے، تم ان کے مال کی حفاظت کرو گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یتیموں کے تعلق سے بہت باتیں سمجھائی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، انا وکافر الیتیم کہاتین واشار بالسبابت والوسطى. پیارے نبی نے بڑی پیاری مثال دی، یتیموں کے تعلق سے عرض کیا اور سمجھاتے ہوئے کہا، میں اور وہ جو یتیموں کی کفالت کرتا ہے، جو یتیموں کے دکھ درد کا خیال رکھتا ہے، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت کرتا ہے، ان کے مال کی حفاظت کرتا ہے. یتیم اگر لڑکی ہے، اس کے ساتھ اس کا اس انداز میں سلوک ہے کہ اس کی حفاظت بھی کرتا ہے، اسے تعلیم بھی دیتا ہے، اسے اچھے اخلاق سکھلاتا ہے. اگر لڑکا ہے، اس کی بھی تعلیم کا بندوبست کرتا ہے، اس کی مکمل طور پر کفالت کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے شخص کے متعلق کہا کہ وہ جنت میں بالکل میرے بازو اس طرح سے ہوگا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے درمیانی انگلی اور اس شہادت والی انگلی کو اٹھا کر کے بتلایا. ناظرین کرام، کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمیں یہ مقام ملے، ہمیں یہ رتبہ ملے؟ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یتیموں کے تعلق سے جو بشارتیں ان کی کفالت کرنے والوں کو سمجھائی ہیں اور سنائی ہیں، کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ وہ چیزیں ہماری جھولی میں آئیں،
क्या हम ये नहीं चाहते कि हमारे अंदर वो खूबियाँ आएँ, क्या हम ये नहीं चाहते कि हम उन अवसाफ़ से मुत्तसिफ हों। चाहते हैं तो लाजमी है कि यतीमों के साथ हमारा हुस्न सलूक हो, चाहते हैं तो लाजमी है यतीमों की हिफाजत हो, उन पर जुल्म ना हो, उन पर ज़बरदस्ती ना हो, उनका बेहतरीन ख्याल रखा जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, फअम्मल यतीम फला तक़हर व अम्मा सائل फला तन्हर व अम्मा बिनअमत रब्बिक फहद्दिथ। ना तुम यतीमों के साथ जुल्म करो, ना उन्हें धुतकारो, ना उन्हें झिड़को, ना उन्हें डराओ, और इसी तरह से साहिल को खाली हाथ लौटाने की भी तुम कोशिश ना करो। यतीमों के ताल्लुक से अल्लाह ने नबी को समझाया, यतीमों के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को समझाया, यतीमों के ताल्लुक से बेशुमार बातें कुरान और सुन्नत में जब पेश की गई हैं तो क्या ये बातें हमें समझ में नहीं आ रही हैं। आज अफसोस के साथ कहना पड़ता है, यतीम बच्चा बिगड़ा जा रहा है, उसके अखलाक बिगड़ रहे हैं, उसकी सोच और फिक्र बिगड़ रही है, यतीम बच्चा आज मुआशरे के लिए बोझ बन चुका है, समाज के लिए नुकसानदा साबित हो रहा है, इसके पीछे वजह क्या है, इसके पीछे असबाब क्या हैं? इसके पीछे एक बड़ा सबब यह है कि उसकी तादीब करने वाला, उसकी हिफाजत करने वाला और उसकी ज़िम्मेदारी उठाने वाला, उसके दर्द और दुख का ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। याद रखिए, अगर भूखे को रोटी नहीं मिलती है तो भूखा अपने पेट को भरने के लिए रोटी छीनता है। ठीक इसी तरह से एक यतीम की ज़रूरत पूरी नहीं होती है तो यतीम अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए हर तरीक़े को इख्तियार करेगा। ऐसी सूरत में मुआशरे के अंदर ऐसे बच्चों की जानिब से जो फितना और फसाद वाक़ होगा, जहाँ वो ज़िम्मेदार है उससे कहीं बड़े ज़िम्मेदार हम हैं। नाज़रीन किराम, अगर आप अपने पेट को जहन्नम की आग भरने से महफूज रखना चाहते हैं तो ये लाजमी होगा कि यतीम के साथ इंसाफ हो, यतीम के साथ कोई जुल्म ज़बरदस्ती ना हो, उसके साथ किसी भी तरह की ज़्यादती ना हो, और जो कोई मुसलमान समझाने के बावजूद, इल्म के आने के बावजूद यतीमों के साथ जो जुल्म होगा, यतीमों पर जो ज़बरदस्ती होगी, उसका जो नतीजा अल्लाह तबारक व तआला ने समझाया है, वाज़ह किया है, बावजूद इसके एक मुसलमान उनको हल्के से लेता है, एक मुसलमान उनको आसानी से लेता है, सीधी बात है, उसे अल्लाह की समझाई हुई बात समझ में नहीं आ रही है, अल्लाह तबारक व तआला की तालीमात उसे समझ में नहीं आ रही हैं। और जो कोई मुसलमान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तालीमात को पसे पुश डालता है, उसकी नसीहतों को आसानी से ले लेता है, और उन लोगों के जो हुकूक़ उन पर आयद होते हैं उस मामले में वो गड़बड़ करता है और उन हुकूक़ को पूरे तौर पर अदा नहीं करता है, तो गोया कि ये सीधे सीधे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ वर्दी है। अल्लाह ने ऐसों के ताल्लुक से बयान फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَ। जो कोई मुसलमान दीन इस्लाम से इर्तिदाद करता है और उन बातों को पसंद नहीं करता जो कुरान और सुन्नत के ज़रिए उन्हें पेश की गई हैं, उन्हें समझाई गई हैं, और मनमानी ज़िंदगी गुजार रहा है और लोगों के हकूक़ की पामाली कर रहा है, ख़ास करके बाद जब यतीम की आती है उसके साथ भी जुल्म हो रहा है और ज़्यादती हो रही है, तो फिर ये अपने आप को जहन्नम का मेहमान बनाने के लिए अपने आप को अपने जानिब से तैयार करना हुआ तो वो आदमी अक्लमंद नहीं है जो समझाने के बावजूद अल्लाह की नसीहतों को कबूल नहीं करता। वो आदमी अक्लमंद नहीं है जो समझाने के बावजूद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल नहीं करता, अपनी मनमानी ज़िंदगी गुजार रहा है। ऐसा शख्स मरने के बाद अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ नाकामी को देखेगा और हर जगह उसे बेइज्जती का सामना करना पड़ेगा। नाज़रीन किराम, अखलाक़ हसना में एक चीज़ ये भी है, एक सिफत ये भी है कि हम अपने नफ्स का मुहासबा करें, हम अपने नफ्स का तज़किया करें। अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, वअम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मा। जो आदमी अपने दिल में अल्लाह तबारक व तआला का खौफ खुदा रखते हुए अपने आप को बुराइयों से रोकता है, अपने नफ्स को फितने में मुबतला होने से रोकता है, ऐसों का ठिकाना जन्नत है। तो जो आदमी चाहता है कि मुझे जन्नत मिले,
جو آدمی چاہتا ہے کہ میرے ذریعے سماج میں سدھار واقع ہو اس کو چاہیے کہ وہ پہلے اپنا محاسبہ کرے، اپنے نفس کا تزکیہ کرے اور ان یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک، بہتر سلوک کرے جو اس کے علم میں ہیں۔ یہ وہ کام ہیں، یہ وہ اخلاق ہیں، یہ وہ عادات ہیں، یہ وہ اوصاف حمیدہ ہیں جس کے ایک انسان کی زندگی میں آنے کے بعد فائدے اسے دنیا میں بھی حاصل ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی حاصل ہوتے ہیں۔ اور اس سے بہتر آدمی کون ہے، اس سے اچھا آدمی کون ہے جو اپنے آپ کا تزکیہ کرتا ہے، جو اپنا محاسبہ کرتا ہے، جو اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، جو اپنے آپ کی اصلاح کرتا ہے، خود کو ہر طرح کے گناہ سے، خود کو ہر طرح کی برائیوں سے روکتا ہے، یہ بہت اچھا آدمی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسوں کے تعلق سے واضح کیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، ان کا ٹھکانہ، ان کا مقام تو جنت۔ جو آدمی اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، یہاں دیکھنے میں یہ آتا ہے، آج ہم اپنے نفس کا تزکیہ کرنے کی تو بات دور رہی، ہم اپنے آپ کو گناہگار بھی نہیں سمجھتے۔ اگر کوئی آدمی ہماری برائی کی جانب اشارہ کرتا ہے، ہماری وہ اصلاح کرنا چاہتا ہے، چاہتا ہے کہ ہماری زندگی میں بہتری آئے، جس گناہ میں ہم ملوث ہیں اس گناہ سے ہم آزاد ہو جائیں، سامنے والا اس فکر سے ہماری اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے یا ہمارا تزکیہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو ہم اس پر برس پڑتے ہیں، ہم اس کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری بھلائی نہیں چاہتا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اچھائیوں اور ہماری خوبیوں سے اسے چڑ ہے، تکلیف ہے، یہی وجہ ہے کہ ہماری خوبیاں اسے نظر نہیں آ رہی ہیں، ہماری برائیاں اسے نظر آ رہی ہیں اور ہمارے سامنے یہ کھڑا ہوا ہمیں نصیحت کرنے کے لیے۔ ناظرین کرام، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا، المؤمن مرآۃ المؤمن، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے، ایک مومن دوسرے مومن کا آئینہ ہے، تو اس کا کام یہ ہے کہ اس کی اصلاح کرے، اس کے اندر جو کمزوریاں ہیں ان کمزوریوں کو واضح کرے، اس کے اندر جو خوبیاں ہیں ان خوبیوں کو اس کے سامنے پیش کرتے ہوئے اس پر قائم رہنے کے لیے اسے تاکید کریں، اسے نصیحت کریں، اس کی ہمت افزائی کریں۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، معاشرے میں ایسے لوگوں کی کمی ہے، سمجھانے والے بھی ایسے نہیں ہیں جن کے دلوں میں اخلاص، سمجھانے کی صورت میں، اصلاح کی صورت میں۔ یہ بھی چیز دھیان میں رکھنا ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اس کا بدلہ دے گا، اس نیت سے آپ سامنے والے کی اصلاح کریں گے اور سامنے والا اس کی نصیحت کو قبول کرتے ہوئے اپنی اصلاح چاہتا ہے، اپنے نفس کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے، تو یقیناً انشاءاللہ العزیز سمجھانے والے کا یعنی تزکیہ کرنے والے کا اور تزکیہ طلب کرنے والے کو دونوں کا اللہ تبارک و تعالی بدلہ دے گا، اس کا انہیں بہتر صلہ دے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے ہم میں سے ہر کوئی اپنے نفس کا تزکیہ کرنے والا بنے۔ اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ اپنا تزکیہ کریں، اپنے نفس کا محاسبہ کریں، وہ اپنی اصلاح کریں، کیونکہ ایک مومن دنیا میں رہنے والے لوگوں کے لیے نمونہ ہوتا ہے۔ ایک مومن، ایک مسلمان اس روئے زمین پر مصلح کے طور پر زندگی گزار رہا ہے، اسے چاہیے کہ میرے اندر وہ خوبیاں پیدا ہوں، اسے یہ سوچنا چاہیے کہ میرے اندر ایسے اوصاف پیدا ہو جس کے ذریعے میرے نفس کا تزکیہ ہو اور لوگوں کے لیے میں نمونہ بنوں اور میرے ذریعے سماج کا سدھار ہو۔ نفس کا تزکیہ، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گناہ اگر میرے اندر ہیں اس گناہوں سے میں تائب ہو جاؤں، ان گناہوں سے میں دور ہو جاؤں، ان گناہوں سے میں کنارہ کشی اختیار کر لوں، یہی نفس کا تزکیہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا فائدہ بھی بیان فرمایا، الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش الا اللمم، ایسے کئی واقعات، ایسے کئی آیات، ایسے کئی احادیث ہیں جس کے ذریعے اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو نفس کے تزکیے کی تعلیم دی ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے سمجھاتے ہوئے کہا کہ جو لوگ اجتناب کرتے ہیں، بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس کا فائدہ یہ بتلایا کہ ان کی میں مغفرت کروں گا، انہیں میں معاف کروں گا۔ یہ کب ہوگا؟
یہ اس وقت ہوگا جبکہ ایک آدمی خود اپنے نفس کے تزکیے کی فکر رکھے اور یہ دیکھے کہ میرے اندر کون سی برائی ہے، میرے اندر وہ کون سا کبیرہ گناہ ہے، میرے اندر وہ کون سی کمزوری ہے جو اہل ایمان کو، جو اہل اسلام کو، جو معاشرے میں زندگی گزارنے والوں کو، جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند نہ آئے، میں اس سے آزاد کیوں کر ہو سکتا ہوں، اس کے لیے کون سا راستہ ہے، اس کے لیے کون سا طریقہ ہے۔ اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ایک انسان اپنے نفس کے تزکیے کی فکر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی وسائل بھی تیار کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے اسباب بھی مہیا کرتا ہے۔ ایک آدمی اگر چاہتا ہے میرے نفس کا تزکیہ ہو، اسے کیا کرنا ہوگا؟ اس کو چاہیے کہ وہ نیکیوں کی جانب بڑھے، اس کو چاہیے کہ وہ اچھائیوں کی جانب بڑھے، اسے چاہیے کہ وہ نمازوں کا پابند بنے، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا بنے، چونکہ یہ سارے عبادتیں ایک نفس کا تزکیہ کرتی ہیں۔ قرآن مجید کو آپ پڑھو گے، اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لہم اجرا کبیرا۔ ایک مومن، ایک مسلمان اپنے نفس کے تزکیے کی خاطر، اپنے محاسبے کی خاطر، اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھنے کی خاطر قرآن مجید کو اٹھاتا ہے اور اس کی تعلیمات کو پڑھتا ہے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا الذین یعملون الصالحات، جو لوگ اپنی اصلاح چاہتے ہیں، جو لوگ اچھے کام کرتے ہیں، ایسوں کے تعلق سے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا میں اجر کبیر دوں گا، میں انہیں بڑا بدلہ دوں گا۔ اور اس سے بڑا بدلہ کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے مرنے کے بعد آپ کو جنت نصیب کرے۔ یہ بہت بڑا انعام ہے جو کہ ایک انسان کو اس وقت حاصل ہوتا ہے جو اپنے آپ کو نفس کی برائیوں سے، نفس کے فتنوں سے روکتا ہے اور اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور جگہ پر بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا۔ اے ایمان والو، تم پر یہ لازم ہے کہ تم اپنے اصلاح کی فکر کرو، اپنے نفس کا تزکیہ کرو، اپنے سدھار کی فکر کرو۔ دوسروں کا تزکیہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اپنے نفس کا تزکیہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون۔ اللہ نے اس آیت کے آخر میں کہا کون کیا کرتا تھا، اس کے تعلق سے ہم تمہیں نہیں پوچھیں گے، ہم یہ پوچھیں گے تم کیا کیا کرتے تھے۔ آج بڑا عجیب و غریب ماحول ہو چکا ہے، ہم میں سے ہر کوئی دوسروں کا محاسبہ کرنا چاہتا ہے، دوسروں کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے، دوسروں کی اصلاح چاہتا ہے، لیکن خود اسے اپنی اصلاح کی فکر نہیں، وہ اپنا تزکیہ نہیں کرنا چاہتا ہے، وہ اپنا محاسبہ کرنا نہیں چاہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کو سمجھاتے ہوئے کہا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا۔ اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو سب سے پہلے، بعد اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے سب سے پہلے ہمیں اپنی اصلاح کی فکر دی ہے، سب سے پہلے ہمیں اپنے تزکیے کی فکر دی ہے، اس کے بعد ہم پر لازمی ہے اپنے گھر کے اندر رہنے والے دیگر افراد کی اصلاح کریں، ہم انہیں عذاب جہنم سے بچائیں۔ کیا ہمارے اندر یہ فکر ہے؟ کیا ہمارے اندر یہ جذبہ ہے؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر کوئی ایسا ہو جس کے نفس کا تزکیہ ہو جائے؟ اگر چاہتے ہیں تو آج ہی سے یہ کوشش کریں کہ میں اپنے نفس کا تزکیہ کروں۔ ہر ایک انسان، ہر مسلمان اس روئے زمین پر زندگی گزارنے والا اس فکر کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے اپنے نفس کا تزکیہ کرے گا، انشاءاللہ العزیز سماج کا سدھار یقینی ہے، معاشرے کی اصلاح یقینی ہے۔ نفس کے تزکیے کے بغیر، نفس کے اصلاح کے بغیر، اچھے عادات، اچھے اخلاق کا پابند بنے بغیر سماج کا سدھار چاہتے ہیں، سوسائٹی میں سدھار چاہتے ہیں، یہ ہرگز ممکن نہیں ہے۔ لہذا ناظرین کرام، قرآن و سنت کی ان باتوں کو جو آپ کے سامنے پیش ہوتی ہیں، ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے نفس کا تزکیہ کرنے والے بنیں۔ اگر آپ کا ایمان کمزور ہے، ایمان کو مضبوط بنائیں،
اگر آپ عمل کے معاملے میں کمزور ہیں آپ اپنے عمل کو مضبوط بنائیں، اگر آپ کا عقیدہ کمزور ہے آپ اپنے عقیدے کو درست بنائیں، اگر آپ کے فکر بیمار ہے تو آپ اپنے فکر کا علاج کرائیں۔ یہی وہ کام ہیں، یہی وہ اقدامات ہیں، یہی وہ خوبیاں ہیں جو آپ کے نفس کا تزکیہ کرتے ہیں۔ نفس کا جو بندہ تزکیہ نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالی اسے معاف بھی نہیں کرتا۔ جو بندہ اپنی فکر کرتے ہوئے یہ کہتا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اے اللہ تبارک و تعالی تو میری دنیا کو سنوار دے، میری دنیا کو بنا دے، میری آخرت کو بھی سنوار دے، میری آخرت کو بھی بنا دے، مجھے عذاب جہنم سے بچا۔ یہ فکر اسی بندے کی ہوتی ہے، یہ دعا اسی بندے کی زبان پر آتی ہے جو بندہ اپنے نفس کا تزکیہ چاہتا ہے۔ اسی فکر نے اسے ابھارا ہے معافی کے لیے، اسی فکر نے اسے ابھارا ہے اس بات کے لیے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ہاتھ کو اٹھاؤں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں اپنی مغفرت کو طلب کروں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں اپنی بھلائیوں کو طلب کروں۔ جب تک ایک مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی نہیں مانگے گا، جب تک ایک مسلمان گناہوں سے توبہ نہیں کرے گا، جب تک ایک مسلمان گناہوں سے اجتناب نہیں کرے گا، اس کے نفس کا تزکیہ ممکن نہیں ہے۔ یہ بات طے ہے، ہر مسلمان اپنے جگہ گنہ گار ہے، کسی سے بڑا گناہ ہوتا ہے، کسی سے چھوٹا گناہ ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ برابر گناہوں کو انجام دیتے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھاتے ہوئے کہا، ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھاتے ہوئے کہا انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالہ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہ۔ ایک بندے سے جانے انجانے میں، جہالت میں، جانے انجانے میں بھولے سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی جانب بڑھے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی توبہ کو قبول کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی مغفرت کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالی رحم و کرم کرنے والا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو پسند کرتا ہے جو بندہ اپنے نفس کے تزکیے کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے گناہوں پر روتا ہے اور اللہ سے درخواست کرتا ہے کہ اے اللہ میں توبہ تیرے حضور اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میرے گناہ بخش دیے جائیں اور آگے بھی تو مجھے ایسی زندگی دے جو زندگی آخرت کی زندگی کے لیے نمونہ بنے، جس زندگی کی بنیاد پر میں اخروی زندگی میں کامیابی حاصل کر سکوں۔ ناظرین کرام، آپ غور کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام قسم کے خطاؤں سے، کمزوریوں سے بالکل پاک اور صاف مبرہ ہیں، باوجود اس کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہر دعا میں اس دعا کو شامل کیا۔ آپ اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ایک جانب اللہ کہتا ہے لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ پیارے رسول اللہ کے حضور پیش ہو کر یہ دعا کرتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بھی میں انسان ہوں، میں تجھ سے دعا کرتا ہوں، میں تیرے سامنے دست بدعا ہوں، اے اللہ تو میری مغفرت فرما دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، تو میری دنیا کو سنوار دے، تو میری دنیا کو بنا دے، وفی الآخرت حسنہ، تو میری آخرت کو بھی سنوار دے، تو میری آخرت کو بھی بنا دے، وقنا عذاب النار، عذاب جہنم سے تو مجھے بچا۔ تو جو بھی مسلمان نفس کا تزکیہ چاہتا ہے اس پر یہ لازم ہے کہ وہ گناہوں سے تائب ہو جائے، گناہوں سے دوری اختیار کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پیش ہو کر اپنی مغفرت طلب کرے اور اللہ سے عرض کرے، اے اللہ میں خطا کار ہوں، اے اللہ میں سیاہ کار ہوں، جانے انجانے میں مجھ سے گناہ ضرور ہوئے ہیں، تو رحم کرنے والا، تو کرم کرنے والا، تو معاف کرنے والا، اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا تو کون مجھے معاف کرے گا، اے اللہ تو مجھ پر رحم نہیں کرے گا تو کون مجھ پر رحم کرے گا۔ اس طرح کی دعاؤں کا ایک بندہ اگر عادی بن جائے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محبت کرنے والا بنتا ہے، اور ایسے ہی بندے سے امید کی جا سکتی ہے کہ یہ بندہ خود اپنے نفس کا بھی تزکیہ کرے گا اور دوسروں کی بھی اصلاح کرے گا اور سماج کی بھی اصلاح کرے گا۔ اللہ سے ہماری آخر میں ہی دعا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی ہمیں تو تزکیہ نفس کی توفیق سے فرمام، اخلاق حسنہ کے طور پر جتنی بھی باتیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں سدھار لے آئیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ہر قسم کی محنتوں کو قبول فرما، ہر قسم کے گناہوں کو تو معاف فرما، ہمارے نفس کا تو تزکیہ فرما، دین اسلام پر زندگی گزارنے والا تو ہمیں بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔